अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आपके लिए एक खालिस सिफली अमल लेकर आया हूँ। उसका तरीक़ाकार भी मैं आपको बताऊँगा। इंतहाई आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल अमल नहीं है, इंतहाई आसान है। आपने बस एक अगरबत्ती रोशन करनी है और उसके साथ आपको एक सफ़ेद कलर की मोमबत्ती भी चाहिए। इस मोमबत्ती के ऊपर आपने इस फलीते को बनाना है, जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप देखते रहिए। ये अमल आपने 7 दिन करना है। 7 दिन में महबूब तड़प कर आपके सामने हाजिर हो जाएगा। लेकिन वक्त का ख्याल रखें, दिन का कोई मसला नहीं है। जिस दिन आपका दिल चाहे आपके पास फुर्सत तो शुरू कर लें, लेकिन उसके बाद आपने 7 दिन करना है। लेकिन यकीनी तौर पे ये बात है कि आपको ये 7 दिन करना नहीं पड़ेगा। 7 दिन से पहले ही आपका मसला हल हो जाएगा। आपका जो मतलूब है वो तड़प कर आपके पास हाजिर हो जाएगा। अब अमल का तरीका ज़हन-नशीन कर लें। ये एक आपने मोमबत्ती लेनी है, सफ़ेद कलर की चाहिए आपको। उसके बाद आपने एक अगरबत्ती रोशन कर लेनी है। उसके बाद आपको जो मैं बताने वाला हूँ वो मैं लिखूँगा इसके ऊपर, कागज़ के ऊपर, ताकि आपको फिर नज़र आता रहे। और लिखना आपने मोमबत्ती के ऊपर है। मोमबत्ती के ऊपर आपने लिखना है। वो नक्श, वो जो फलीता बनाना है वो मोमबत्ती के ऊपर बनना है आपने। लेकिन मैं आपको कागज़ पर लिख कर दूँगा ताकि आपको समझ आ सके क्या लिखा जा रहा है। और ये जो कागज़ होगा ये मैं आपको वीडियो में भी पेश कर दूँगा, बता दूँगा। उसके बाद कुछ पढ़ने वाला भी है, वो भी मैं आपको बताऊँगा। वो पढ़ना भी आपने है उस तरीके से। कागज़ पे मैं आपको पहले इसका ये नक्श जो अपने मोमबत्ती पे बनाना है वो बना के दिखा देता हूँ। आप देखते रहें, आपको ये समझ नहीं आएगा ये क्या लिखा हुआ है, लेकिन आपने ऐसे ही बनाना है। ये देखिए, ये लाम है, इधर भी लाम है, ये है, ये स्वाद है, ये स्वाद है। आगे फिर वो मद जैसे होती है। इस तरीके से ही आपने बनाना है जैसे ये बना हुआ है। ये आप देखते हैं गौर से इसको, जैसे ये बन रहा है। वैसे मैं इसको वीडियो में भी शामिल कर दूंगा साथ ही। और आगे इसके यहाँ आपका ये फलीता ख़त्म हो जाता है। आगे अपने नाम लिखने हैं। फ़लाँ बिन फ़लाँ, अला मोहब्बत फ़लाँ बिन फ़लाँ, अलहुब फ़लाँ बिन फ़लाँ, अलाहुब फ़लाँ बिन फ़लाँ। अब इसमें यह है कि अगर अमल करने वाला मर्द है तो वो पहले अपना नाम लिखेगा, पहले फ़लाँ की जगह अपना नाम लिखेगा, फिर बिन लिखने के बाद दूसरे फ़लाँ की जगह पे अपनी वालदा का नाम लिखेगा। पहले फ़लाँ पे अपना नाम लिखेगा, दूसरे फ़लाँ पे अपनी वालदा का नाम लिखेगा। और आगे अलाहुब के बाद जो फ़लाँ है यहाँ वो ख़ातून का नाम लिखेगा। फिर उसके बाद अगर ख़ातून है तो वहाँ बिन की बजाय बिन्त लिखा जाएगा। फिर दूसरे फ़लाँ पे वो उसकी वालदा का नाम लिखेगा। और अगर कोई ख़ातून ये अमल कर रही है तो वो पहले फ़लाँ पे अपना नाम लिखेगी, फिर बिन्त लिखने के बाद अपनी वालदा का नाम लिखेगी। फिर अलाहुब के बाद पहले फ़लाँ पे मर्द का नाम लिखा जाएगा, फिर बिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। ये है वो जो अपने मोमबत्ती के ऊपर लिखना है। इस मोमबत्ती के ऊपर जो लिखना है ये वो है। ये मैंने आपको बता दिया, ये मैं आपको वीडियो में भी दे दूँगा।
اس کے بعد جو پڑھنے والا عمل ہے میں آپ کو وہ بھی بتا دیتا ہوں، بالکل آسان ہے، وہ بھی میں آپ کو لکھ کے دے دوں گا۔ اسی پہ بلکہ میں لکھ دیتا ہوں آپ کو تاکہ پھر آپ کو آسانی رہے۔ کہمیلن، اس کے نیچے 2 زیر آئیں گے، کہمیلن لکھا جائے گا۔ اس کے بعد تحمیلن، جس کے نیچے بھی 2 زیر آئیں گے۔ پھر آگے لکھا جائے گا ہموشن، اس کے نیچے بھی 2 زیر آئیں گے۔ پھر لکھا جائے گا تلتموشن، اس کے بعد لکھا جائے گا ہرکیشن، پھر لکھا جائے گا کمیشن۔ یہ شین ہی لکھا ہوا ہے لیکن نیچے جو 2 زیر ڈالے جا رہے ہیں یہ ان کی آواز آتی ہے، تحمیلن، کہمیلن، یہ 2 زیر کی آواز آتی ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد پھر کمیشن لکھا جائے گا، کمیشن۔ اس کے بعد کیشن، یہ نام یہاں مکمل ہو گیا۔ آگے آپ نے پڑھنا ہے توکلو یا ابلیسا بجلب فلاں من فلاں۔ یہاں آپ اپنے مطلوب کا نام لکھیں گے۔ اگر آپ خاتون ہیں، مرد کے لیے کر رہی ہیں، تو یہاں اس کا نام اور وہاں اس کے بعد بن کے بعد اس کی والدہ کا نام، اور اگر آپ مرد ہیں تو یہاں خاتون کا نام لکھا جائے گا اور بنت لکھنے کے بعد پھر اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے نیچے، بلکہ یہ پڑھنے والی عبارت ہے، میں آپ کو اس کا طریقہ بھی بتا دوں گا۔ آہیان اشراہین الوحا العجل الساعہ۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کو آپ نے 103 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ جب آپ موم بتی پہ یہ اوپر والی عبارت لکھ لیں گے، اس کے بعد آپ نے موم بتی کو جلا دینا ہے۔ موم بتی کو جلا کے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ جہاں آپ بیٹھے ہوں گے وہاں اپنے سامنے آپ موم بتی روشن کریں گے۔ موم بتی کو روشن کر کے پھر آپ یہ عبارت جو نیچے پڑھنے والی لکھی ہوئی ہے اس کو آپ نے 103 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس میں کوئی درود شریف آپ نے نہیں پڑھنا، کوئی بسم اللہ نہیں پڑھنی کسی قسم کا، کیونکہ یہ سفلی عمل ہے۔ کہمیلن، تحمیلن، ہموشن، تلتموشن، ہرکیشن، کمیشن، کمیشن، ارکیشن، توکلو یا ابلیسا بجلب
فلاں بن فلاں، یہاں نام لکھا جائے گا، احین اشراحین الوہا العجل الساع، یہ ایک دفعہ پڑھا گیا آپ کا، یہ آپ نے 103 مرتبہ پڑھنا، زیادہ وقت نہیں لگے گا آپ کا، آپ نے 7 دن یہ عمل کرنا ہے، 7 دن سے پہلے ہی آپ کا مسئلہ جو ہے وہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ تو اب آخری بات اس میں یہ کرنے والی ہے کہ میں مسلمان بھائیوں سے التماس کروں گا کہ وہ اس عمل کو نہ کریں، اور جو ہمارے غیر مسلم دوست ہیں، ہمارے غیر مسلم بھائی جو ہیں، وہ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے بھی کرتا ہوں میں، آپ دیکھیں اگر آپ کو نظر آتا ہے تو اس کے بعد میں یہ پیپر جو ہے یہ دے دوں گا، آپ کے سامنے ویڈیو میں بھی آ جائے گا، پوری اسکرین پہ آ جائے گا، تاکہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، یا جیسے بھی اس کو آپ لکھنا چاہیں اپنے پاس تو لکھ سکتے ہیں، لیکن اس کو لکھنا آپ نے موم بتی کے اوپر ہے۔ یہ جو اوپر کی عبارت ہے، یہ جو عبارت بتائی گئی ہے اوپر کی، اس کو اپنے موم بتی پہ لکھنا ہے، اس کے بعد اس کو جلانا ہے۔ جب یہ جل جائے، جلانے کے بعد اس کے سامنے بیٹھ کر پھر آپ نے اس کو 103 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ اس کو آپ کسی پینسل سے لکھنا چاہیں تو بھی لکھ سکتے ہیں، اگر ماچس کی تیلی سے لکھنا چاہیں تو بھی موم بتی پہ لکھ سکتے ہیں، اگر آپ سوئی سے لکھنا چاہیں تو سوئی سے بھی لکھ سکتے ہیں، جیسے آپ کو مناسب ہو۔ ضروری نہیں ہے کہ اس کے اوپر لکھا ہوا نظر آئے، یہ بالکل ضروری نہیں ہے، لیکن یہ لکھا جانا چاہیے، یہ سب کچھ، یہ نام وغیرہ بھی اس کے اوپر آ جائے تو آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔